سٹی کمرشل مارکیٹ ماشاءاللہ میرے قابل عزت قابل احترام اس عظیم الشان میچ کے مہمان معزز مہمان گرامی چیف آرگنائزر سٹی چیف آرگنائزر ماشاءاللہ میرے قابل عزت قابل احترام ڈاکٹر فاد منیر لکھوی صاحب عزت امام ماشاءاللہ جی ڈاکٹر زکی الدین لکھوی صاحب اور اس عظیم الشان شوٹنگ والی بال ساڈی دلی دعا زندہ باد نصر آباد زندہ باد شاباش پیچھے شاباش جی لکھوی صاحب خرل صاحب خرل صاحب تو مک مجڑا میلا زندگی دس کے تین لگے آ رہا جہاں فجری خیر کا چڑھتا ہے وہ شام دعا پھرلا پہلے پار صرف دکھا رہا پائی سنگتا اٹھڑا پارا چوتھے روز آیات کا لگتی ہیں ویسا یاد بھی کوئی نہیں رہا خرل صاحب میں سارا جی طرف دوست گل کر گرونا بندے خوش اپنی دس لاکھ بھائی کو بےحد شکر گزار بڑی مہربانی جی ڈاکٹر فہد منیر لکھوی صاحب ڈاکٹر زکی الدین لکھوی صاحب لکھوی صاحب نے اللہ پاک دی پکڑ تو ڈریا کر چنگے ویلے نے تنو روندے بڑی مہربانی جناب گونا صاحب علام صاحب نوکر دی طرف موسٹ ویلکم حوصلہ افزائی دے بے حد شکر گزار بڑی مہربانی زندہ باد شاہ بٹو شاباش پوائنٹ جی پوائنٹ پوزیشن ہو گئی جی 15-14 زندہ باد بٹو کلاب زندہ باد خرل کلاب جام سو کھرلا کھرلا والی بال کا ٹائم ہے بلوچا ڈپٹی صاحب ڈپٹی صاحب میں جناب نے پہلے بھی گزارش کی ہے تو ہم پھر کر رہے ہیں اس کو اگلی ڈیٹ بہوکا بھٹا صاحب محمد امتیاز بھٹا کہ جیڑی ٹیم ونر اسی اگلی ڈیٹ واسطے کلیئر ہوئی رب دے اعلی زندہ باد محمد امتیاز اللہ تعالی جناب دی زندگی داد کرے وٹو زندہ باد پنجاب پاکستان کا بڑا راز ہے اللہ دی قسم میں کچھ ہمت نہیں کرنی او والی بال دا شوقین نہیں جڑا وٹو واسطے تاڑی نہیں کرے گا رب دے اعلی زندہ باد جی خرل صاحب خرل صاحب بے اللہ پاک نظام کا لاکھ لاکھ شکر ہے جڑا دے کے نو پچھتا تیری اس مخلوق دے واسطے چنگا کوئی بشر نہ رج کے کھاندا ہاتھ جڑے لے کے کھوتارا دے او دار شلارے کھاندا ساری عمر حیات لہندا وچھی دا وقت بھی کر نہیں لاتا ہوا دایا ما زندہ باد شہباز رار بچہ شہباز پوائنٹ پوزیشن جی چاچا جی پوائنٹ پوزیشن ہو گئے جی 18-14 ماشاء اللہ جی عظیم الشان شوٹنگ والی بال شو بین با مقام نیو رنالا سٹی کمرشل مارکیٹ مین شیرگاہ روڈ رنالا خور ضلع اگاڑا میں جناب کا بےحد شکر ماشاء اللہ جی مغل 500 روپے حوصلہ افزائی دے بےحد شکر گزار میں ڈاکٹر علام صاحب کی طرف موسٹ ویلکم حوصلہ افزائی دے بےحد شکر گزار بڑی مہربانی بلوچ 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 پھر سو بلوچا والی بال کا ٹائم ہے بلوچا کاشی بچا نہیں کھچی صاحب فضول خرچی تو بریل کرو وہ میرا ٹوپی والا بھرا کدے انی چاہتا ہاں زندہ باد واہ حسن بچا واہ کوئی شاہد نہیں کرنی اگر تبھی